बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। सबसे पहले हाईलाइट ही सुन लें जनाब, खामनाई साहब के बेटे मुश्तबा खामनाई साहब ने आते ही साबित किया है कि वो बाकायदा राइट चॉइस है ईरानी अवाम की, और वो वाकई खामनाई का नेमुल बदल है। और वाकई इसे कह लें कि खामनाई इज बैक। आज की हेडलाइन है आलमी मंजरनामे पे दुनिया के अखबारों की कि खामनाई इज बैक। जिस तरीके से है, दूसरी टॉप स्टोरी है कि सर जो तेल अबीब में विटनेस कर लिया गया है पिछले 4 घंटों के अंदर ईरान के हमलों को, उनके मिसाइल हमलों को, मैं कह रहा हूं कभी तारीख में तस्वुर भी किसी ने नहीं देखा। अगर किसी ने देखना है ना क्यामत से क्यामत, क्यामत से पहले क्यामत, तो मेरा ख्याल है वो तेल अबीब पे देख ले। मेरा ख्याल है आज जिसको अगर कहीं नहीं भी एहसास था ना इसराइल के अंदर गजा के मासूमों का, जी हाँ, उन 90,000 शहादतों का, उन मलिया मेड घरों का, तबाहाल बच्चों का, मेरा ख्याल है उनको बहुत अच्छे से अंदाजा हो गया है। सही मैंने मुझे कहते हैं ना, वो टेस्ट उन्होंने अब लिया है। जो चीजें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, सर मेरे पास ये खबर है कि इसराइली वजीर जिन बंकरों में थे, वुजरा जिन बंकरों में थे, उन बंकरों को उनकी कब्र बना दिया गया। नहीं पता वो जिंदा है कौन है। बिल्कुल जैसे कहते हैं मलिया मेट है। मैं आपको वो तमाम वीडियोस भी आपके साथ शेयर करूंगा जी। और अब ईरान ने मुकम्मल तौर पर जंग बंदी से इनकार किया है। किम जोंग इन इस मौके पर, यानी अब क्या कहेंगे, इनकलाब पासदारान इनकलाब नहीं, सॉरी, इनकलाब इस्लामी के सरबराह जी अब वो कहलाएंगे ना, मुश्तबा खामनाई साहब। उनके आने पर किंग जोंग इन क्या कहते हैं, वो भी आपके साथ डिटेल शेयर करनी है। अमेरिका और इसराइल में जो फूट पड़ी है, इन्हीं खबरों से पहले सबसे पहले आगाज करता हूँ। सारी बात है वो तो आपको तफसीलात तो बतानी है, जो मीडिया किसी तौर पर भी नहीं दिखा रहा, लेकिन हम आपको वो तमाम चीज़ें ज़रूर बता रहे हैं। सबसे पहले ज़रा मुश्तबा साहब के आने के बाद कोई पॉलिसी शिफ्ट तो नहीं है। ईरान अपनी पॉलिसी को कंटिन्यूटी रखता है, और उस कंटिन्यूटी पर वजीर खारजा साहब की स्टेटमेंट, सारी बातें सबसे आम है मेरी नज़र में। मुश्तबा साहब, मुश्तबा खामनाई साहब, अब अब्बास इराकची साहब, और तीसरे अली लारेजानी, ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट है। ये तीनों सिविल हैं, मगर इन तीनों की बैकग्राउंड पासदारान इनकलाब से, इन सब ने सर्व किया है। खुद मुश्तबा जो खामनाई साहब हैं, वो खुद पासदारान इनकलाब के सरगर्म रुकन, और इनकलाब इस्लामी में उनकी जो विजुअल्स चल रहे हैं, उनकी जो वीडियोस मैंने देखी हैं, उसमें वो बड़ा सरगर्म किरदार है। वो अगले मोर्चों पे लड़ते रहे हैं। तो इनकी बड़ी पड़, फिर आईआरसीजीसी की उनकी जो पासदार इनकलाब का जो तर्जुमान है, वो भी इतना, जिसे कहते हैं कि एग्जिजरेट नहीं कर रहे हैं, वो भी चीज़ों को बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट हालत में बता रहे हैं। तो अब्बास इराक़ची साहब ने कहा है ज़मीनी हमले का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। उन्होंने कहा इस्लामी जमहूरिया ईरान के वज़ीर ख़ारजा कहते हैं हमने जंग बंदी की दरख्वास्त नहीं की है, और हम अमरीका के साथ अब किसी भी किस्म के मुज़ाकरात को मुस्तरद करते हैं। तो ये एनबीसी को इंटरव्यू दे रहे थे। उन्होंने कहा हम किसी भी अमरीकी ज़मीनी हमले का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। हमने जंगबंदी का मुतालबा नहीं किया, और अमरीका के साथ किसी किस्म के मुज़ाकरात अब नहीं करेंगे। इधर एक्सियोस खबर दे रहा है, यानी अमरीकी ये खबर रसां इदारा है, और डोनाल्ड ट्रंप साहब के बहुत करीब है, ये भी मैं आपको बता दूं। इसको बहुत इंटरव्यूज देते हैं, ये इनको बहुत ज़्यादा इंसाइडर्स देते हैं ताकि जाके खबर फोड़ दें, ब्रेक कर दें। वो कह रहा है एक्सियोस के मुताबिक कि जंग शुरू होने के बाद इत्तहादियों यानी इसराइल और अमरीका के दरमियान बड़ी इख्तलाफी सूरत हाल सामने आई है। और वो आई है क्योंकि अमरीका ने इसराइल की जानिब से ईरान के ईंधन के ज़खायर, जो फ्यूल डिपो पर जो इसराइल ने हमला किया है, उसके ऊपर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है, नाराज़गी का इज़हार किया है कि ये बैकलैश आ जाएगा। जिस तरीके से पूरे तेहरान को जहीला किया गया, उनके एटमॉस्फेयर को किया, लाइक केमिकल वेपन टाइप की ये चीज़ बन गई है, जो आपके इस हमले की वजह से है। आपको इसको तरीके से हमें एतमाद में लेके करना चाहिए था। वो खैर ख्वाह तो वो है नहीं, मगर कहीं न कहीं कुछ ऐसा होगा ना कि यार कोई कहीं न कहीं वॉर क्राइम के तौर पर हमारा कोई केस ना एस्टेब्लिश हो जाए इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर। तो कहा जा रहा है कि इस पे काफ़ी जूता-लात हुई है, क्योंकि उसकी वजह से जो विजुअल्स है पूरी दुनिया का, बिल्कुल सिचुएशन ही बदल गई है। जो अभी नहीं भी बोल रहा था, वो भी बोलना शुरू हो गया, ये क्या किया है? आपने उनके ऑयल डिपो को, उनकी रिफाइनरी को क्यों निशाना बनाया, जब आप कहते हैं कि हमें चाहिए भी तेल है उनका, हमने कब्जा भी उस पर करना है। आपने एक आम पब्लिक को जनरली एक जहरीले एटमॉस्फेयर के अंदर लेके आ गए। तो उसके ऊपर काफी तनकीद हो रही है जी। तो इसका कहा जा रहा है कि इनका आपस में कोई फटा हुआ, ये एक्सियोस खबर दे रहा, तो इसलिए मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर कर दूं। उधर यूएस सेंटकॉम यानी उनका जो जीएचक्यू है, अनाउंसेस द डेथ ऑफ 8 सोल्जर ऑफिशियली। ये आस्ता आस्ता करेंगे, इतनी जल्दी नहीं करेंगे। और उसका भी उन्होंने बताया, उन्होंने कहा ये भी कुवैत के अंदर
ہیلتھ ریلیٹڈ انسیڈنٹ تھا، یعنی زخمی ہو گیا تھا اور اس کے بعد یہ ہوا 8واں پہلے کیا، بلکہ یہ ہاں 8واں، رات کو 7واں کیا، تب یہ 8واں کیا جی۔ کم جونگ ان، اب آیت اللہ یہ مجتبیٰ خامنائی صاحب کے آنے کے بعد وہ کہتے ہیں وی کانگریچولیٹ ایران آن دا سلیکشن آف دا لیڈر مجتبیٰ خامنائی، ہم مبارکباد دیتا ہوں جی، اینڈ وی آر سرٹن دیٹ دس لیڈر ول بی ہیوملیٹ اسرائیل، اس کی تذلیل کر کے چھوڑے گا اسرائیل کی، اینڈ بریک اٹس ایروگنس، اور اس کی رعونت اور جو اس کا غرور ہے اسرائیل کا وہ خاک میں ملائے گا، جسٹ ایز ہز فادر ڈیڈ، اسی طرح جس طرح اس کے باپ نے کیا، یعنی خامنائی صاحب نے کیا تھا، تو وہ اس حد تک ویسے اتنی نفرت رکھتے ہیں جی۔ اب میں کہہ رہا ہوں کہ کہنے والے تو بہت کچھ کہتے ہیں، لیکن بہرحال یہ سب سے بڑا اتحادی اور ڈنکے کی چوٹ پر ہے ایران کا۔ اچھا جی، پینٹاگون نے جب اپنے سولجرز کے متعلق بتایا، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ سولجرز وی ہیو بیون انلیشڈ ٹو ڈسٹرائے دا انیمی اور ول ناٹ اسٹاپ انٹل دا مشن از کمپلیٹڈ، تو کہنے دے بنتا ہے ان بیچاروں کا کہنا، اتنی مار کھانے کے بعد ان کا کم از کم یہ کہنا بنتا ہے۔ اب کوئی فوج کا جو مین ہیڈ کوارٹر ہے وہ کم از کم یہ تو نہیں اناؤنس کرے گا نا کہ جناب ہم جنگ ہار گئے، ہم واپس ریٹریٹ کر رہے ہیں۔ وہ تو آج تک افغانستان میں نہیں مانتے، کتابوں میں تو سب کچھ مانتے ہیں۔ وہ آج تک ویتنام نہیں مانتے، کتابوں میں تو سب مانتے ہیں۔ وہ آج تک عراق نہیں مانتے، کتابوں میں تو سب مانتے ہیں۔ تو بہرحال وہ یہ کہہ رہے ہیں لڑے موسٹ ویلکم۔ اسی کے جواب میں ایران نے کہا ہے وی ول میک ریگریٹ اینی اگریشن انڈر دا کمانڈ آف سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنئی، امریکہ کو دکھ ہوگا ہم مجتبیٰ خامنئی صاحب کی زیر کمانڈ اس طریقے سے اب ہم جواب دے رہے ہیں اور دیں گے جی۔ اسپیکر کالیباف صاحب کہتے ہیں، ایران کے اسپیکر ہیں کالیباف، وہ کہتے ہیں ہم جنگ بندی کا ارادہ ہی نہیں رکھتے، ہم ایک وجودی یعنی اپنی ایگزسٹنس کی جنگ لڑ رہے ہیں، حق اور باطل کے درمیان جنگ اور دشمن کو سبق سکھا کر ہی رہیں گے۔ اور کیا سر میں بتا رہا ہوں، مجتبیٰ خامنئی اس لیے جسے کہتے ہیں نا بلز آئے، اس طریقے سے آئے۔ ابھی امریکہ کے حالیہ حملے میں ان کے باپ شہید ہوئے، ان کی والدہ شہید ہوئی، ان کی زوجہ شہید ہوئی، یہ تمام شہداء کو ابھی انہوں نے ود ان 10 دن انہوں نے ریسیو کیا ہے۔ تو آپ مجھے بتائیے گا اس بندے کی ذہنی کیفیت کیا ہوگی امریکہ کے حوالے سے۔ میں یہ ذاتیات کے حوالے سے نہیں کہہ رہا، میں اب یہ کہہ رہا ہوں کیونکہ ان سے متعلق یہ ہے، ان کی جتنی بھی ان سے متعلق ہے، یہ بھی بہت سخت گیر ہے امریکہ اور اسرائیل کے حوالے سے۔ اور ایرانی میڈیا بتا رہا دا مین ہو لاسٹ ہز فادر وائف اینڈ مدر ان اسرائیلی اٹیک، ان چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہے تم۔ ابھی تو خیر شروع ہو گیا نا ان کے، ابھی تو سلامی دی ہے، ابھی تو پتہ نہیں احکامات میں کیا کیا چیزیں سامنے آنی ہیں۔ سلامیوں میں یہ حالت ہے۔ ایئر ریڈز ہیو بین ایکٹیویٹڈ اسرائیلی آکوپائڈ ٹیریٹریز آفٹر ایرانین آرمڈ فورسز لانچڈ میزائل ان رسپانس۔ سر کہیں روک ہی نہیں رہے۔ میں نے کہا کہ وٹنس ہے کہ تاریخ میں اسرائیل نے، تل ابیب نے ایسے منظر نہیں دیکھے، 2 ویوز آف میزائلز اب سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے لانچ کیا جی، اور انہوں نے تباہی مچا دی ہے۔ مناظر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں جی۔ اور ایران کے جو آئی آر جی سی کے کمانڈر ہیں، جو ان کے ترجمان ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم یو ایس جرالڈ فورڈ کا انتظار کر رہے ہیں، وہ آئے تو پھر ہم اس کو ذرا اچھے سے جواب دینے کے لیے تیار ہیں، کوئی موسٹ ویلکم۔ تیسرا جو بیری بیڑا ہے، انہیں کہا بس وہ آ جائے ہمارے سامنے، ہم اس کا ویٹ کر رہے ہیں جی۔ لبنان نے مجتبیٰ خامنئی صاحب کی آمد پہ بہت مبارکباد دی ہے، عراق نے دیا ہے، یمن نے دیا ہے، انہوں نے کہا سٹانس موومنٹ کانگریچولیٹ ایرانز نیو لیڈر۔ یہاں چیز ہوگی۔ آئل پرائز عالمی منڈی میں $105 پر بیرل پر پہنچ گئی جی، یہ اس جنگ کے دوران ہوا جی۔ کروڈ بریفلی کے میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس پہ یہ چیزیں ہیں۔ اب آتا ہوں جی ان مناظر کے اوپر جو اس وقت جو نے کہا تاریخ میں اس کو وٹنس ہی کیا جی۔ میزائلوں کی بارش ہے جی تل ابیب پر، اور ایران کی فضائی، امریکہ یہ کہہ رہا تھا نا ایران کی فضائی حدود پر ہمارا قبضہ ہے ایران کے، اور نو سر ادھر تو معاملہ بالکل مختلف ہے، یا تو معاملہ بالکل ڈفرینٹ ہے۔ سپریم لیڈر کے آنے کے بعد جس طریقے سے ایران نے حملے تیز کیے وہ ناقابل یقین ہے۔ ٹیل اویو ایکسپیرینسنگ انپریسیڈنٹڈ اسٹرائکس، کبھی تصور نہیں ہے جس طریقے سے تل ابیب کے اندر ہو رہا ہے۔ وسطی اسرائیل میں کرسٹر بموں اور میزائلوں کا حملہ اور انٹرسیپٹرز تمام کے تمام ناکام ہے جی۔ یہ انٹرنیشنل میڈیا بتا رہا ہے اس کو، میں ایران میڈیا کے متعلق نہیں بتا رہا۔ انٹرسیپٹر ہی ناکام ہے، یعنی خود مکمل فضاؤں پہ اسرائیل کی فضا پہ ایران کا راج ہے۔ اور ایک ایسا لگتا تھا جیسے ریلا گھس گیا ہے اسرائیل میں میزائلوں کا، اور لوگ کہتے ہیں کہ بہت خوبصورت بنا دیتے۔ خیر ہے، رمضان کے مہینے میں کیا نا، تو تھوڑا سا ذرا اس کو بھگت بھی لینا۔
اسرائیل کے وزیر جن بنکرز میں چھپے تھے، ان ایران کے میزائلوں نے اس کو نشانہ بنایا اور پتہ نہیں آ گیا پتہ نہیں وہ زندہ بچے ہیں کیا ہے کیا نہیں بچے، خبر وہ اتنے آرام سے آنے نہیں دیتے. ویڈیوز تو ہم خیر کہیں نہ کہیں سے نکال کے آپ کے سامنے شیئر کر لیتے ہیں اس کو ویریفائڈ کر کے. جی اور کہا جا رہا ہے کہ تیل کے ڈپوز پر جو حملہ کیا تھا نا، اس کے بعد یہ بدلے کی دوسری لہر ہے. اور میزائلوں دن رات میں دن تھا سر جس طریقے سے تھا. اور دا مومنٹ آف لانچنگ، اب میزائلس کون سے داغے ہیں وہ سن لیں جی. یہ ایران کی ملٹری اپڈیٹس بتا رہی ہیں. خرم شہر، فتح، خیبر اینڈ قدر میزائلز ان دا 30th ویو آف آپریشن الوادہ الصادق، یہ قرآن کی آیت ہے. آن دا 19th نائٹ آف رمضان، یعنی جو بھی رمضان کی جو آج 19واں روزہ ہے نا، انہیں یہ کیے coinciding with the supreme leader of revolution under the blessed symbol of علی ولی اللہ. انہیں کہ نئے جو ہمارے سپریم لیڈر آئے ہیں ان کی بلیسنگز کے ساتھ یہ تمام کام ہو رہا ہے. حیفا پر ایرانی میزائل داغے گئے ہیں. ان کی تو ریفائنری سے متعلق ہے کہ وہ مکمل طور پر تباہ ہو گئی ہے. جو بادل دھوئیں کے تہران میں تھے نا، وہی بادل اس وقت حیفا کے اندر ہیں جی. اور تل اویو ناؤ ایرانین بیلسٹک میزائل ایزیلی پینیٹریٹ ٹو انٹرسیپشنز اینڈ ایکسپلوژنز آر انٹینس. یہ پوزیشن ہے. تو سر یہ بات بڑھ گئی، بہت زیادہ بات بڑھ گئی ہے. باقی وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. یو نے کوئی جوابی حملہ نہیں کیا. سعودی عرب نے ایک بار پھر بات کی، ذرا تھوڑا احتیاط کریں. ابھی تک یہی چل رہا ہے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.